अस्सलाम वालेकुम। नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाजिर हैं। سهرة تامنة और सुबह के اسمها سهران لرويستل 6:30 बजे इनको हमने لجادي बाहर سهران निकाला كي है क्योंकि बिल्कुल ही घर के बाहर जहाँ पर हम इनको रख रहे हैं एक छोटा सा एक मैदान है और उसमें घास है। तो बकरियाँ और जो दुम्बे हैं वो बहुत पसंद करते हैं चरना أغام बाहर। هرتو بيخي دي بالتي كي सो باهر आप देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त जगह है। काफ़ी हम गिफ्टेड है। मैं मुझे लगता है एक किस्म का वो अल्लाह की तरफ से है। दरमियान में हम इनके लिए पानी रखा है अगर पानी पीना चाहते हैं जो भी हो। सो यहाँ से ये मज़े से जो भी खाना होता है इन्होंने जो भी करना होता है वो खा लेते हैं। और फिर हम कोशिश करते हैं कि 6 बजे से लेकर तकरीबन 9-10 बजे तक, समटाइम्स 11 बजे तक, जब तक इनका दिल करे और जब तक ये फुली इनका पेट ना भर जाए हम इनको इधर ही रखें। और गर्मी का भी ख्याल रखना होता है क्योंकि आजकल गर्मियों के दिन है तो थोड़ा बहुत आपको लिहाज करना पड़ता है। दूसरी बात यह है कि अंदर चारा अगर हम डाल भी दें तो मसला इनका यही है कि चारा अक्सर ये नहीं खाते बल्कि बाहर जाकर ही ज़्यादातर ये खा लेते हैं। और हमारे लिए फ़ायदा भी है टू बी ऑनेस्ट। अगर देखा जाए तो यहाँ से अगर ये पेट भर के खा ले तो हमारे तो मज़े। चारा बचत हो जाती है हमारे लिए, उसकी बचत हो जाती है चारे की, और ये अपना पेट भी भर लेती है और मेरे ख्याल में इनके लिए काफ़ी अच्छा भी होता है। सो आप देख सकते हैं कुछ जो बकरियां हैं उन्होंने ठीक ठाक खा लिया है और अब रेस्ट कर रही हैं, और जो दूसरी हैं वो अभी भी चल रही हैं। सो ये एक हमारे पास एडवांटेज है कि जगह हमारे पास है। विद टाइम इनको हम जो मौसमी फल या दूसरी चीज़ें होती हैं वो तो मेरे ख्याल में हर कोई करता होगा। टमाटर और जो कि आजकल बहुत सस्ता है गर्मियों में, टमाटर हो गया, आलू, और इस तरह दो मुख्तलिफ, और आजकल खरबूजे, हिंदुआने और ये चीज़ें भी बहुत ज़्यादा होती हैं और वो बहुत सस्ती होती है। मेरे ख्याल में जो आप कह सकते हैं سهرة कि 10 بجي دي घास और ازاني जो خود आप كل दूसरी مول चीज़ें लेकर بسراني आते हैं هوكو तो उससे ज़्यादा सस्ती होती हैं। आप देख सकते हैं 10 बजे तक भी बिल्कुल फुल है सारे और ازاني अब كوما ये रेस्ट कर रहे हैं। يا तो ويت रेस्ट شغال यहाँ لغا पर करे या سي अंदर करे 11 ساڑھے مگر 11 بجو क्योंकि كي हमें भी कहीं पर जाना होता है 10-11 बजे और रेस्ट करना होता السلام है तो عليكم हम इनको अंदर ले जाते हैं ريست और अंदर ये फिर बैठ कर रेस्ट कर लेते हैं 10 बजे से 10-11 बजे के نرمى बाद। मतलब है कि جت سري ولا जो भी हो तो हम अपना काम कर लेते हैं। मीनवाइल वो जगह है जो आप देख रहे हैं तो उस जगह पे हमने इनको रखा हुआ है। छोटी सी जगह है, इतनी बड़ी भी नहीं है मगर बट मेरे ख्याल में इन 10-12 जानवरों के लिए बहुत ही ما बड़ी دیگر जगह है 5 ये بجی دي और काफ़ी او सेफ भी لروي है। استوى سرون उसके دلارا बाद आफ्टरनून में हम سرون दोबारा شغال लेकर ان आते شاء हैं الله 5, क्योंकि 5-6 बजे ये यही है कि جدي لجيا دي سران जो كيام सूरज है वो फिर गुरूब होना शुरू हो जाता है और थोड़ी सी जो गर्मी है वो ख़त्म कम होना शुरू हो जाती है और इनको मेरे ख्याल में डेफिनेटली भूख भी लगना शुरू हो जाती है। तो हम इनको वापस बाहर ले आते हैं, थोड़ा सा घूम फिर ले और अपना घास खा ले ताकि रात का इनका सब कुछ हो जाए कंप्लीट। मतलब इनका जो पोर्शन ऑफ फीड है वो कंप्लीट हो जाए। सो ये हम कोशिश करते हैं कि इस तरह का एक रूटीन रखें गर्मियों में। ये गर्मियों के लिए हमने ये रूटीन रखा हुआ है। सर्दियों में भी कोशिश यही होगा कि अगर हुई घास, क्योंकि सर्दियों में अक्सर ये होता है कि घास बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, खुश्क हो जाती है, तो फिर आपको खुश्क घास और या अपने खेतों से घास लेकर आना पड़ता है। तो उसके साथ फिर वो करना पड़ता है। अच्छा, ये जो जानवर है ना ये थोड़ा सा बेचारा कमज़ोर है, इस पे पहले भी बुखार आ चुका था। ये जो भेड़ है दोनों बुखार दोनों को चढ़ा था। अगर आप पिछली वीडियो में देख ले तो सारों को किया था मगर इनको स्पेशली किया था। داغد और वो بسوي पीछे لغا आप देख सकते हैं वो टेम्परेचर थोड़ा है सा دي बेहतर है। ये थोड़ा बेचारा सा बहुत ही इंजेक्शन ज़्यादा وكو कमज़ोर टेम्परेचर हुआ है, وغيرها कुछ भी नहीं खा रहा है ना कुछ पी रहा है और उसके बारे में हम सोच ही रहे हैं कि भाई इसका क्या किया जाए। डॉक्टर से मशवरा किया, उसने कहा कि भाई इसको دا बीमार इंजेक्शन है, دي मतलब टेम्परेचर इसका चेक किया तो टेम्परेचर था इसको
اور اس کو یہ انجیکشن انہوں نے کہا کہ لگا لے اور یا اس کو یہ میڈیسن دے دیں. تو ہم نے پہلے ان کو میڈیسن دیا, تھوڑا بہت اس کا جو وہ تھا وہ بہتر ہو گیا کنڈیشن. پھر دوبارہ ہم نے شام کو دوبارہ جب چیک کیا تو پھر بھی ان کی جو کنڈیشن تھی وہ کافی خراب تھی اور کافی لگ رہا تھا کہ سروائیو نہیں کر پائے گا. بٹ ہم نے کہا کہ آخری دم تک کوشش کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے, اور یہی آپ نے کرنا ہوتا ہے. دیکھیے جانوروں میں اور بیڑوں میں یہ ایک مسئلہ ہے کہ 2-3 مہینے جو ہے نا یہ گرمیوں کے یہ تھوڑے سے مشکل ہوتے ہیں. گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے, ان پہ آلریڈی وول ہوتا ہے, اور کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ اعلیٰ فصلاً بیمار ہو جاتے ہیں. تو یہ بیمار ہو گیا اور بخار چڑھا پہلی دفعہ, وہ ہم نے آپ کو دکھا دیا تھا. اور پھر اس کے بعد جب بخار بہتر ہوا تو پھر ہم نے سوچا کہ بس صحیح ہے, ٹھیک ہے. میرے خیال میں ادھر ہم سے غلطی ہوئی ہے کہ ہم نے اس کو اور زیادہ کچھ نہیں دیا, اور پھر اعلیٰ فصلاً دوبارہ اس کو تھوڑا بہت بخار چڑھ گیا اور کچھ زیادہ ہی اس مرتبہ ہوا میرے خیال میں. کمزور ہو گیا بہت زیادہ, کچھ کھانے پینے سے رہ گیا, کچھ نہیں کھا رہا تھا, گرمی بھی بہت زیادہ تھی. سو کوشش تو ہم کر رہے تھے اور کر رہے بھی ہیں کہ یہ تھوڑا سا بہتر ہو جائے, بٹ دیکھتے ہیں کہ شام کو کیا ہوتا ہے. دیکھیں اگر شام کے وقت آپ ان کی حالت چیک کریں, وہ سفید والا بالکل صحیح ہے, جو دوسرا ہے وہ ابھی بھی بیچارہ بہت ہی زیادہ مطلب ہے کہ کمزور ہے. اور یہ دوسرا ڈاکٹر نے ہمیں یہ بتایا تھا کہ بھئی یہ والا انجیکشن اس کو لگا کر دیں. سو اب یہ والا انجیکشن ہم کرنے دے رہے ہیں اور کافی زیادہ کمزور ہوا ہے, کچھ بھی نہیں کھا رہا ہے. دیکھیں اگر کھانا شروع کر دیتا تو میرے خیال میں بہتر ہو جاتا, مگر کچھ بھی نہیں کھا رہا ہے. اور انجیکشن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ بھی دے دیں اور بہتر ہو جائے اس کی حالت. ہم کوشش ہی کر سکتے ہیں ایز اے ہیومن بینگ. دیکھیں جانور منہ سے کچھ نہیں بول سکتا, آپ نے اس کی کنڈیشن چیک کرنی ہوتی ہے, اور ڈاکٹر جو آپ کو کہتا ہے, جو ویٹ ہوتا ہے, وہ آپ کو کہتا ہے کہ بھئی یہ کرو, وہ زیادہ ایکسپیرینس ہوتا ہے. تو ان کے مشورے سے ہم نے یہ ان کو لگایا دوسرا انجیکشن بھی. بٹ دیکھیں آپ دوسرے کو اگر کمپیئر کر لینا, وہ سائز وائز بھی بہتر ہے, اور دیکھیں دوسرا جو جانور ہے وہ بھی کافی زیادہ پریشان ہے اس کے لیے. یہ جانوروں میں اپنا ایک پیار تو ہوتا ہے, یہ تو ماننے والی بات ہے, اور اس کو اندازہ ہے دوسرے کو کہ بھئی میرا بھائی یا میرا دوست جو ہے وہ بیمار ہے. ہم انسانوں کو جانوروں سے کچھ سیکھ لینا چاہیے ٹو بی آنیسٹ. دیکھیں وہ کتنا پریشان ہے, دوسرا بیمار ہے, پریشان ہے, اس کے پاس آیا ہوا ہے اس کی ہم کیا کہتے ہیں اس کا حوصلہ بڑھانے کے لیے, اور کچھ نہیں کر سکتا. دیکھیں وہ ایز اے جانور تو کچھ نہیں کر سکتا, بٹ یہی کر سکتا ہے کہ اس کے قریب آئے, اس کو تھوڑا سا دلاسا دے سکے. جو بھی ان کے جو فیلنگز ہوتے ہیں ایکسچینج تو ہوتے ہیں, مگر دیکھیں مجھے اس ویڈیو اور اس پورے سیناریو میں جو سب سے اچھی بات یہ لگی نا کہ بھئی سخت وقت میں جانور بھی ایک دوسرے کے پاس آ کر مطلب ہے کہ ایک دوسرے کو تھوڑا سا دلاسا دینے کے لیے قریب آ جاتے ہیں. سو یہ میرے خیال میں ہم انسانوں کو تھوڑا سا اس سے سیکھنا چاہیے. اور دوسری بات, اکثر لوگ یہ کہیں گے کہ آپ تو کہہ رہے تھے کہ تیسرا انجیکشن بھی, دیکھیں حالت بہت خراب ہو گئی تھی ٹو بی آنیسٹ. میں ایک بات بتاؤں, بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی ڈاکٹر سے بات, کیونکہ بالکل ہی گر رہا تھا, بار بار گر رہا تھا, کچھ بھی نہیں کر رہا تھا. دیکھیں کہ صبح سے لے کر شام تک اس کی کیا حالت ہوئی ہے. مجھے دوسرے پہ تھوڑا سا وہ آ رہا ہے, ترس آ رہا ہے. وہ بیچارہ بہت ہی زیادہ مطلب ہے کہ اس کو دیکھ رہا ہے, اور دیکھیں اس کے قریب آ رہا ہے, کوشش کر رہا ہے اس کو ایک قسم کا وہ کرنے کے لیے. بٹ یہ دیکھو جانوروں کے ساتھ تو یہ لگا رہتا ہے. کچھ لوگوں نے ہمیں ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی بولا کہ بھئی آپ نے ایسا بزنس ہی شروع کیوں کیا جو شروع میں آپ کو نقصان ہو گیا, اور دیکھیں جانور آپ کا بیمار پڑ گیا. تو بھئی یہ ہم کوئی سود کا بزنس تو نہیں کر رہے ہیں. سود کے بزنس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پیسے کسی کو دیتے ہیں اور اس سے سود پہ پیسے لیتے ہیں, تو وہ حرام اسی لیے ہے. اور بزنس اسی لیے حلال ہے کیونکہ اس میں آپ کو تاوان بھی ہو سکتا ہے, اور پھر آپ اس سے تاوان کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ ہی فائدہ دیتا ہے. سو یہ بھی اللہ کی طرف سے تھا, اور میرے خیال میں یہ ہمارے ایکسپیرینس کے لیے تھا ٹو بی آنیسٹ, کہ فیوچر میں ہم نے کیا کرنا ہے, کیا کون سی غلطیاں ہم سے ہوئی تھی. اور یہ ایک جانور ہے, لیٹ سپوز آپ سوچ لیں کہ اگر یہ بہت زیادہ جانور تو پھر کیا ہوتا. خیر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے سٹوری میں ختم کروں گا. رات کو اس کی حالت بہت خراب ہو گئی, اور ہم نے کہا کہ خود مرے تو اس سے بہتر ہے کہ ہم اس کو ذبح کریں اور
غریبوں میں بانٹ دے یا جو بھی ہے اس کے ساتھ کرے. بٹ رات کو یہ بچ نہ سکا, ہم نے اس کو ذبح کر دیا. تو ہمارے لیے دعا کرے کہ انشاءاللہ فیوچر میں ہمارے ساتھ ایسا کچھ نہ ہو. آپ کو پھر آئندہ ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے کہ کیا ہوا ہے ہمارے قوم کے ساتھ. شکریہ. السلام علیکم.